Allahu Muhammad wa ala Muhammad. आपको पैक तबर्रुक चाहिए,
کہ آپ کے ہاتھ بھی اس سے مس نہ ہوں. مس ہونا بھی ایک کمال تھا, مس ہونا بھی ایک کمال تھا. خیر بہت زیادہ وضاحت کا وقت نہیں اس موضوع پر, بس اتنی بات کہ اگر تبرک لینے والا کوئی کم سن ہو تو اس کو اس کے لحاظ سے, اور اگر کوئی صغیر سن نہ ہو کبیر سن ہو تو اس کو اس کے لحاظ سے. اگر مادی تبرک میں کیفیت یہ ہے تو مانوی تبرک میں کیا کیفیت ہو. البتہ روایت تو اپنے مقام پر, کتابیں کافی سے پڑھ رہا ہوں امام جعفر صادق علیہ السلام, راوی کا نام معاویہ ہے ابن عمار, عمار کے بیٹے ہیں اور امام کی خدمت میں ایک معروف شخصیت کے طور پر پہچانے گئے. کہتے میں امام علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کر رہا تھا وہی سوال جو آپ کبھی کبھی ہم اپنے علماء سے کرتے, مولانا کوئی ایسی دعا بتائیں کہ سارے رزق کے مسائل حل ہو جائیں. یہی کچھ سوال معاویہ ابن عمار نے امام کی خدمت میں کیا, مولا کوئی ایسی دعا بتائیں جس سے رزق کی آسانی پیدا ہو جائے. دعا ان رزق, وہ دعا ہو ہی برائے رزق. اور امام علیہ السلام ارشاد فرمایا کہ ایسی دعا کہ اس سے زیادہ کوئی جالب ترین دعا رزقی نہ ہو وہ تمہیں دے رہا ہوں. شاید لفظ جالب جب تک ترین ساتھ میں نہ لگائی تب تک اجلب کا ترجمہ نہیں ہو, اس لیے اجلب کو چھوڑ کے میں نے آسان کیا بات کو. جالب ترین ان سب سے زیادہ رزق کو کھینچ کر لانے والی دعا. امام علیہ السلام نے ارشاد فرمایا قال فقل, اب تم رب کی بارگاہ میں ایسے کہو, مولا کیا کہوں؟ اللہم ارزقنی من فضلک الواسع. میں بہت آہستہ آہستہ تلاوت کروں گا تاکہ اگر یاد کرنا چاہیں تو حافظے کے ساتھ یاد کر لیجئے, اور محفوظ کرنا چاہیں تو محفوظ کر لیجئے. اللہم ارزقنی من فضلک الواسع الحلال الطیب. پروردگار میں تجھ سے سوال کرتا ہوں, تجھ سے طلب کرتا ہوں کہ مجھے عطا فرما. اللہم ارزقنی, تو مجھے دے دے من فضلک, اپنے اس فضل میں سے. الحلال الطیب, الواسع الحلال الطیب, کہ جو واسع بھی ہے حلال بھی ہے اور طیب بھی ہے. کیا دے دے؟ رزقا واسعا حلالا طیبا, ایسا رزق جو واسع بھی ہو حلال بھی ہو اور طیب بھی ہو. اس کے بعد اس کی صفات کیا ہے؟ بلاغا للدنیا والآخرہ, ایسا رزق جو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی انتہائی پہنچا ہوا. صبن صبا حنیئن مریا, ایسا رزق جو کثیر ہو ایسا ہو کہ آنکھیں ٹھنڈی کر دے, ایسا ہو کہ خوشگواریت اس کی محسوس کی جا سکے. بہت غور کیجئے, امام علیہ السلام نے دعا کے حوالے سے رزق مانگنے کے لیے کتنے الفاظ کا انتخاب کیا. صبن صبن حنیئن مریتا. پھر امام فرماتے ہیں پروردگار سے اب کہو من غیر کد ولا من احد من خلقک, لیکن پروردگار کسی تیری مخلوقات میں کسی کے منت و احسان سے نہ ملے, کسی کے سامنے ذلت و حقارت سے نہ ملے. من غیر کد ولا من من احد من خلقک, پروردگار الا, بس پروردگار تیری بارگاہ میں سوال کرتا ہوں, الا من فضل کل واسع, بس جو ملے تیرے فضل واسع کے ساتھ ملے. فانک قلت, پروردگار تو نے ہی تو کہا ہے, وَاسْأَلُ اللَّهَ مِنْ فَضْلِهِ, اور اللہ سے سوال کرو اس کے فضل کا واسطہ دیتے ہوئے. فَمِنْ فَضْلِكَ أَسْأَلُ,
بس میں تیرے فضل کے ساتھ سوال کرتا ہوں، وَمِنْ عَطِيَّتِكَ أَسْأَلْ، اور میں تیری عطیات کو دیکھ کر عطاؤں کو سمجھ کے سوال کرتا ہوں، وَمِنْ يَدِكَ الْمَلَائِيَا أَسْأَلْ، میں تیرے ہاتھوں کو بھرا ہوا دیکھتا ہوں سوال کرتا ہوں۔ بات پڑھے محمد علیہ وسلم۔ کرنا چاہیں تو مفاتیح الجنان میں، الباقیات الصالحات میں، جو رزق کے باب میں دعائیں لکھی گئیں ان میں سے پانچویں فصل کے پہلی دو صلوات پڑھے ہوں گے۔ جب دعا کی بات ہے رزق کے حوالے سے، بھائی یہ کل کی بات سے بات کو متصل کرتے ہوئے کہ کل ہم آپ کو چھوڑ کر گئے تھے لفظ اذن پر، اور آپ سے التماس کی تھی کہ ہم کل تدبیر تک پہنچیں گے، امر کی اقسام بیان کرتے ہوئے بظاہر امر کی کوئی قسم نہیں ہوتی، امر صرف امر ہوتا ہے، اس کی قسمیں سمجھانے کے لیے امر کی تقسیم من حیث امر نہیں ہے، من حیث مصادیق امر ہے کہ کن کن مقامات پر خدا کے امر نے کیا شاہکار دکھائے، ورنہ امر تو صرف امر ہے۔ انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون، سورہ یاسین۔ اور اس کا امر تو بس اتنا ہے، اتنا ہے اس کا امر، بس اتنا ہے کہ جب کسی شے کا ارادہ کرنا چاہتا ہے تو کہتا ہے کہ ہو جا تو وہ ہو جاتی ہے۔ رکے رہیے گا، کہتا ہے کہ ہو جا تو وہ ہو جاتی ہے، تو کیا خدا کہتا ہے تب ہوتی ہے؟ سلوات پڑھے گا۔ بھائی یہ بہت آسان الفاظ میں مشکل بحث کو ڈھلتے ہوئے، آخر مومن کی تعریف جو آپ نے ہزار ہا مرتبہ منبر سے سنی ہے وہ سب کو یاد ہو چکی ہے۔ جب امام سے پوچھا گیا مولا مومن کی تعریف من حیث اختیار کیا ہے، مومن کی تعریف عقیدے کے لحاظ سے الگ ہے، عقیدہ ہو دلیل کے ساتھ، عمل ہو تقلید کے ساتھ۔ تو مومن کی تعریف عقیدے کے لحاظ سے الگ، عمل کے لحاظ سے الگ، اس کے آخرت کے لحاظ سے الگ، اس کے معاملات کے اعتبار سے الگ، لیکن اختیار مومن، پوچھا گیا مولا سے مولا مومن کا اختیار، مومن کی تعریف کیا ہے؟ ارشاد فرمائے مومن کی تعریف یہ کہ اگر سامنے والی دیوار سے کہہ دے کہ سونے کی ہو جائے تو وہ ہو جاتی ہے، اگر مومن کہے تو ہو جاتی ہے۔ ابھی راوی امام کے الفاظ کو شاید نوٹ کر رہا ہو، حفظ کر رہا ہو کہ اس نے ملاحظہ کیا کہ دیوار سونے کی ہو گئی، ایسا ممکن ہے یا نہیں ہے، ممکن ہے یا نہیں ہے۔ ہم نے اس لیے مشکل ابحاث میں داخلے سے پہلے کچھ بحثیں بطور مقدمہ قائم کی، امر اور خلق کی بحث ہمارا موضوع نہیں تھا، رکھی اس لیے کہ تاکہ قضا اور قدر کے معاملہ جانے کے لیے ذرا سی آسانی پیدا ہو سکے۔ ٹھیک، امام کے الفاظ، مشہور روایت کہ آپ نے مومن کی تعریف کو بیان کیا کہ مومن اگر دیوار کو کہے سونے کی ہو جا تو وہ ہو جاتی ہے، اور ابھی امام علیہ السلام کے الفاظ مکمل بھی نہ ہوئے تھے کہ دیوار سونے کی ہو گئی، تو سوال پیدا ہوا، پوچھا گیا مولا سے مولا آپ نے اسے حکم تو نہیں دیا تھا کہ سونے کی ہو جا، تو بغیر حکم کے یہ سونے کی ہو گئی؟ ارشاد فرمایا بس یہ خیال رکھو مومن حکم دے گا تب ہوگی، اور امیر ارادہ کر لے تو ہو جائے، اگر امیر ایسا ہو تو امیر کا پروردگار کیسا ہوگا؟ لفظ کن کی بحث بہت مشکل آسان نہیں، انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول له کن،
اور نون دو حروف پروردگار نے بنائے. حدیث سے خلقت معصوم کے اعتبار سے جناب سیدہ فاطمہ تو زہرا سلام کرتے ہیں. اللہ کے حبیب نے ارشاد فرمایا کہ پروردگار نے جب بنایا ہمارے انوار کو تو ہمارے انوار کو شگافتہ کرتے ہوئے کائنات کی اشیاء خلق فرمائی. فرشتے بن چکے تھے, عرش اور کرسی بن چکے تھے, آسمان اور زمین بن چکے تھے, جنت بن چکی تھی, مگر اندھیرا تھا. عرش بن چکا ہے, کرسی بن چکی ہے, زمین اور آسمان بن چکے ہیں, جنت اور حوریں بن چکی ہیں, مگر اندھیرا ہے. فرشتوں نے پروردگار سے التماس کی, مالک اندھیرا دور کر دے. تب اللہ کے حبیب نے ارشاد فرمایا, خدا نے ایک کلمے کو تخرج کیا, ایک کلمے کو پیدا کیا, اور اس کلمے سے خدا نے بنایا نور کو, پھر ایک اور کلمہ تخرج کیا اور اس سے بنایا روح کو, اور دونوں کو ملا کے جیسے ہی عرش کے سامنے رکھا ایک دم ایسا لگا جیسے کہ پورا علاقہ روشن ہو گیا. پوچھا یہ کیا تھا؟ اسے زہرا کہتے ہیں. اب تخرج کیا ہے؟ خدا کے کلام میں لفظ کن کی تعبیر کیا ہے؟ آئیے اس کو آہستہ آہستہ شاید ہم کسی منزل پر پہنچا سکیں. پروردگار سمجھانے کے لیے بہت سی مثالیں بیان کرتا ہے. کن عربی کا لفظ ہے, اردو میں کن نہیں ہوتا. اردو میں ہو جا کبھی سنا کرتے تھے جادوئی زبان میں, یہ کھل جا, ہو جا ہو گیا. تو ہو جا کہنے کے لیے نہ خدا کو ہے چاہیے, نہ واو چاہیے, نہ جیم چاہیے, نہ الف چاہیے. اب میں ذرا سا اشارہ کرتے ہوئے مشکل سی بحث چلے آئیے کہ جہاں لفظ اذن استعمال ہوا تین خاص مقامات پر, اس کے بعد کریں تقدیر کے اوپر. اذن کیا ہے کل آپ نے سنا, اور اسی اذن کے ساتھ پروردگار نے سورہ مبارکہ آراف کی آیت نمبر 58-58 میں ارشاد فرمایا, والبلد الطیب یخرج نباتہ باذن ربہ, اور پاکیزہ زمین جو ہے وہ اپنی زراعت کو نکالتی ہے, خوب اچھی پیداوار ہوتی ہے, باذن ربہ, اپنے رب کے اذن کے ساتھ. اور غور کیجئے اس سے پہلے کی آیات پڑھیے, وقت بڑا مختصر ہے, ورنہ یہ تمام باتیں اتنی طولانی ہیں. پروردگار نے آسمان سے بارش کو نازل کیا, بارش کو نازل کرنے سے پہلے ہواؤں کو بشارت کا پیغام دے کر بھیجا. ساری زمینوں میں بارش ہوئی مگر کچھ طیب کی زمینیں, والذی خبوثا, اور جو زمین خبیث تھی, لا یخرج الا نکدا, اس میں کہیں کہیں بڑی مشکل سے ذرا سلوات پڑھے محمد والے محمد. چاہے اس کے ظاہر کو لیجیے, اس کی تفسیر کو لیجیے, اس کے باطن کو لیجیے. کسی نے کہہ دیا تھا کہ ہاشمی جوانوں کے داڑھی خوب نکلتی ہے, اور جو غیر ہاشمی مخصوص جوان ہیں بنو امیہ سے متعلق, ان کی کہیں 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 ہوتی ہے. تو امام حسین علیہ السلام میں جواب پیش کرتا ہوں, رب ہو لیکن علت موجود ہے بارش, زمین برابر ہے دونوں, طیب بھی اور خبیث بھی. طیب کے مقابلے پر جب بھی ہوگا تو خبیث ہوگا.
چاہے کلمہ طیبہ کے مقابلے پر ہو تو کلمہ خبیثہ ہے، شجر طیبہ کے مقابلے پر ہو تو شجر خبیثہ ہے، بلد طیب کے مقابلے پر تو بلد خبیثہ ہے۔ تو اب اس کے حصے میں خبیثہ رہے ہوں تو کیا کیجئے گا، ہمارے حصے میں خدا نے طیب ہی تو رکھے ہیں۔ تو والبلد الطیب، پاکیزہ زمین وہ ہے جو اپنے رب کے اذن کے ساتھ بہت اچھی پیداوار دیتی ہے۔ بس میں اشارہ مکمل کرتے ہوئے، ظاہراً تو یہ آیت سمجھا رہی ہے کہ زمین کا فرق ہے، ایک زمین وہ ہے کہ جہاں پر علت بھی اور معلول بھی ہے، علت اور معلول کے ساتھ اس نے جو مقصد مکمل کرنا تھا وہ نہیں کر پا رہا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اذن کا جواز نہیں ہے، اور جیسے ہی جواز مکمل ہوا کسانوں کی زبان الگ ہے اور شہری زبان تو الگ۔ پروردگار نے مثالیں قائم فرمائی، کچھ اس انداز سے بیان فرمائی کہ آج تلاش کرتے ہوئے بس اتنی بات کافی ہے کہ امام زمانہ علیہ السلام و سلام شاید آپ کہہ سکتے ہو کہ ایگریکلچر سائنس نے بڑی ترقی کر لی ہے، اتنی ترقی کر لی ہے کہ اب یہ بہت زیادہ زراعت کے عنوان کے ساتھ زمین کو تیار کر سکتے ہیں، ایسی کھاد تیار کر چکے ہیں جو زمین کے سینے کو نرم کر دیتی، لیکن ایک دانے میں سات بالیوں میں، ہر بالی میں 100 دانے، تو ایک دانے کے بدلے 700 دانے۔ واللہ یضاعف لمن یشاء، ابھی یہ آیت منتظر ہے کسی منتظر کی، جب امام کی آمد ہوگی تو ایک دانے سے 40 بالیاں 70 بالیاں یا 100 بالیاں، اور ہر بالی میں 100 دانے۔ اللہ ہو جو ضعف ہو لے میں یہ شاہ، تو والبلد الطیب یخرج نبات ہو باذن ربہ، تو اذن اگر ہو جائے تو بلد طیب ہو جاتا ہے، اس اگر ہو جائے تو کلمہ طیب ہو جاتا ہے، اس اگر ہو جائے تو شجرہ طیبہ ہو جاتا ہے۔ اب آئیے اس کی دوسری مثال کہ جہاں سورہ مبارکہ یونس کی آیت نمبر 100، پروردگار نے ایک ایسے انداز کو بیان کیا، وما کان لنفس ان تؤمن الا باذن اللہ، کسی نفس میں یہ صلاحیت نہیں ہے کہ ایمان لے گا، اللہ بے اذن اللہ ہے جب تک کہ اللہ کا اذن نہ ہو جائے۔ فرق واضح ہو رہا ہے، اسلام لا سکتا ہے ایمان نہیں لا سکتا، اپنے آپ کو مسلمان کہہ سکتا ہے مومن نہیں کہہ سکتا، اس لیے سرحدیں الگ الگ ہو جاتی ہیں، جہاں دعوت ہو مومنین کو وہاں کچھ اور آ جاتے ہیں، یا دعوت مسلمین کو وہاں کوئی اور چلے جاتے ہیں۔ خدا نے اعلان کر دیا وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تُؤْمِنَ، اور کسی نفس کے لیے نہیں کہ وہ ایمان لے کر آ جائے، إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ، مگر اللہ کا اذن چاہیے۔ یہ سلوات پڑھے محمد والے، سورہ حجرات، وَإِذْ قَالَتِ الْأَعْرَابُ، اور آراب نے آ کر کیا کہا تھا کہ ہم ایمان لے کر، قالوا آمنا، تو پروردگار نے جواب دلوا دیا، قل آپ کہیے کہ تم ایمان لے کر نہیں آئے ہو، ولیکن قولوا اسلمنا، اسلام لے کر آئے ہیں۔ اور سورہ حجرات کہتا ہے اسلام اور ہے ایمان اور ہے، اگر دونوں ایک ہوتے تو سارے 73 فرقے مومن ہی تو ہوتے، اسلام لانے والے اور ہیں اور ایمان لانے والے۔ سورہ یونس کی آیت نمبر 100 لفظ اذن کو ایمان کے ساتھ مکمل کیا۔ اب آئیے سورہ آل عمران آیت نمبر 145، وما کان لنفس ان تموت الا باذن اللہ، اور کسی نفس کے لیے ممکن نہیں کہ مر جائے جب تک کہ اذن خدا نہ ہو جائے۔ صلوات پڑھے محمد علیہ وسلم۔
جسم کی وضاحت مختلف ہوگی، کہیں بشکل سمراٹ ہے، کہیں بشکل توفیق ہے، کہیں بشکل کمال انسانی ہے۔ کسی نفس کے لیے ممکن نہیں کہ مر جائے جب تک کہ اس نے خدا نہ ہو جائے۔ یاد رکھیے، نہ انسان بیماری سے مرتا ہے، اگر بیماری سے مرتا ہوتا تو شفا ملنے میں ٹھیک ہو جاتا، زندہ ہو جاتا۔ اگر خون کے نکلنے سے مرتا ہوتا تو خون کے واپس ڈالنے سے زندہ ہو جاتا۔ ہم نے یہ دیکھا کہ خون آپ ڈالتے رہیے مگر مر چکا ہے، آپ شفا کرواتے رہیے، علاج کروائیے مگر مر چکا ہے۔ کیوں مرا؟ کیوں ہے کہ مرا اس نے خدا کی وجہ سے۔ اب اگر زندہ ہوگا تو اس نے خدا کی وجہ سے ہوگا۔ موت کی اصل وجہ تلاش کرو خدا بڑے محمد والے۔ کمزوری بدن کی، لیکن موت کی جو علامت خدا نے بیان کی ہے وہ دو باتیں ہیں۔ پہلی بات اذن خدا، پھر اگلی بات وقت کا پورا ہو جانا، اور وقت کا پورا ہو جانا بھی خدا کے اختیار میں ہے۔ چاہے تو وقت کو بڑھا دے، اور ابھی تو ہم داخل ہوں گے قضا و قدر کی بحث میں، چاہے تو وقت کم کر دے۔ روایات تو سمجھا چکی ہیں کہ کچھ ایسے مسائل ہیں کہ اس کی اتھارٹی انسان کے اپنے ہاتھ میں بھی دی گئی ہے کہ چاہو تو اپنا وقت بڑھا دو، چاہو تو اپنا وقت گھٹا دو۔ کیا کریں کہ رشتے داروں سے صلہ رحمی کرو وقت بڑھ جائے گا، اور قطعے رحمی کرو تو وقت قریب۔ یعنی ایک طرح کی سلو پوائزن کے لیے خودکشی کا انداز ہے قطعے رحمی کرنا۔ سلوات پڑھے محمد والے۔ اگر کوئی مکہ تو مکرمہ جائے، خدا نصیب کرے ہم کو اور آپ کو انشاءاللہ مکہ تو مکرمہ کی زیارت، کبھی شکل عمرہ میں، کبھی شکل حج، اور کبھی شکل حضوری امام زمان میں۔ مکہ تو مکرمہ سے ودا کرنے کے عمل، ایک دعا مخصوص یہ لی کہ مکے سے نکلتے ہوئے دوبارہ مکے میں آنے کی دعا مانگ لو۔ اگر تم نے دوبارہ آنے کی دعا نہ مانگی تو اپنی موت مانگ لی ہے۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 145 نے موت کو مخصوص کیا اذن خدا کے ساتھ۔ اذن خدا ہو تو موت ہے، اور اذن خدا ہو تو حیات ہے۔ اگر اذن خدا نہ ہو تو موت نہیں ہو سکتی۔ اما کان لنفس ان تموت الا باذن اللہ کتابا موجودا۔ اب آئیے اذن کے اس طرح سی وضاحت کے ساتھ کے پروردگار کے اذن کی وضاحتیں کتنے مقامات پر ہیں۔ آپ نے محسوس کیا زمین کے حوالے سے، ایمان کے حوالے سے، اور موت کے حوالے سے۔ پھر یہ تدبیر کیا ہے؟ وہ قرآن مجید میں لفظ تدبیر کو سمجھنے کے لیے، تدبیر تو اردو میں اگر سمجھاؤں تو بڑا آسان جملہ ہے۔ تدبیر کہتے ہیں نظم و نسق کو، تدبیر کہتے ہیں معاملات کو درست کرنے کو۔ پوری کائنات میں جو مسلسل پھیلاؤ جاری و ساری ہے، اس میں دو چیزوں کی ہر وقت ضرورت ہے، ایک کا نام ہے انرجی اور ایک کا نام مواد۔ کائنات جیسے جیسے بڑھ رہی ہے اسے انرجی بھی چاہیے اور مواد بھی چاہیے، اور اسی لیے خدا ہر ایک آن، ہر ایک لحظہ، جتنے کرات اس نے بنائے، کس کرے میں کس پتھر میں کیا ہو رہا ہے، کس کرے میں کس انسان کی آنکھ میں کیا تکلیف ہو گئی ہے۔ عجیب جملہ ہے،
آخر ازری کہتے ہیں کہ اگر آپ لکھیں بورڈ پر ایک ہنسا ایک لکھا ہو اور اس کے بعد ساری زندگی زیرو آگے لگا دی جائے، 10 کے بعد 100 کے بعد 1000 کے بعد 1,000,000 الی آخر، یہاں تک کہ آپ کی زندگی ختم ہو جائے، تب بھی علم خدا کی سیرت مکمل نہیں ہوگا. ساری زندگی انسان صرف زیرو لگا دے تب بھی علم خدا کی، علم خدا کی. اللہ اکبر. یقیناً حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعات میں بھی چھوٹی سی مثال، انسان نے خدا کو سمجھا کہاں؟ وہ تو یہ سمجھا کہ جتنا بنو امیہ کے پروپیگنڈے نے خدا کو سمجھایا. اگر آل محمد سے خدا کو لیا ہوتا تو خدا اتنا محدود نہ ہوتا جتنا انسان نے سمجھا. خدا اوپر ہوتا ہے، نیچے کون ہے؟ خدا بس دیکھ رہا ہے، نہیں وہ صرف دیکھ نہیں رہا بلکہ کائنات کو، پوری کائنات کو، تمام کو، رات کو مسلسل انرجی بھی دے رہا ہے اور کائنات کے پھیلاؤ کے لحاظ سے مواد بھی دے رہا ہے. گرچہ اب اس میں اتنی بحث کر سکتے ہیں کہ انرجی اور مواد کا آپس میں ربط کیا ہے، بس اتنی سی بات کافی ہے کہ کوئی کیمیائی تبدیلی نہ تو کسی شے کو بڑھاتی ہے اور نہ کسی شے کو کم کرتی ہے. مثال، دو طرح کی گیسز ملی اپنے مالیکیولز کے اعتبار سے، H2 یعنی ہائیڈروجن کے دو اور آکسیجن کا ایک، کیا بنا؟ پانی بنا. پانی کو واپس لائی گیس کے اندر، تو نہ کوئی چیز کم ہوگی اور نہ کوئی چیز بڑھے. البتہ یہ اپنے مقام پر ہے کہ انسان کائنات کو پھیلتا ہوا اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کر رہا ہے آج، ورنہ خدا موسیٰ علیہ السلام کے بات ہے. چھوٹی سی مثال، اتنی چھوٹی مثال، اتنی چھوٹی، خدا کو سمجھانے کی کہ جی وہ آپ اپنے بچے سے محبت کر رہے تھے، 2 سال کا بیٹا، ملک الموت صاحب آ گئے اور ملک الموت نے آ کر آپ سے کہا آپ چلیے آپ کا وقت پورا ہو گیا. آپ نے فرمایا کہ مجھے اپنے بچے سے بڑی محبت، میرے پاس اس کا کیا بننے والا؟ کہا جاؤ. اچھا، خدا کا حکم ہوا، جائیے نیل کے کنارے پہنچیے، اپنے عصا کو ماریے، شگافتہ کیجیے پانی کی بالکل آخری سطح پر جہاں اب خشکی شروع ہو جاتی ہے، اس میں پتھر چٹان موجود ہے، اس پہ ماریے. اس کے اندر ایک نابینا کیڑا ہے، وہ کیڑا اپنے منہ میں ہرے رنگ کا پتا دبائے ہوئے ہے. بتانا کیا تھا؟ اے موسیٰ، اگر ہم اس اندھیرے پانی کی گہرائیوں میں پتھر چٹان کے اندر نابینا کیڑے سے غافل نہیں ہیں تو تمہارے بیٹے سے غافل ہو جائیں گے. بڑا عجیب سا لفظ ہے لیکن بہرحال مجبوراً میں زبان سے ادا کر رہا ہوں کہ کبھی کبھی کچھ معاملات ایسے اٹک جاتے ہیں کہ جن معاملات کی اصلاح انسان کی سمجھ میں نہیں آ رہی ہوتی. تو کہتے ہیں کہ بعض بڑے ہوشیار لوگ اس کا ایک حل نکالتے ہیں اور اس حل کو آسان اردو میں جگاڑ کہتے ہیں. علت اور معلول کے، علت اور معلول کے درمیان کوئی ایسا راستہ بنے کہ علت بھی رہے معلول بھی رہے مگر تاثیر تبدیل ہو جائے. کہ اگر اس سمجھ میں آئے تاثیر کی تبدیلی تو پھر تدبیر سمجھیے خدا. اب آئیے، پورے قرآن مجید میں لفظ یدبر الامر استعمال ہوا 4 مقام اور ایک مقام پانچواں سے الگ ہے، وہ استعمال ہوا
فرشتوں کے لیے، اور بعض کہتے ہیں علماء تفاسیر استعمال ہوا وہ ستاروں کے لیے۔ سورہ النازعات میں آیت نمبر 5، فالمدبرات امرا، اور پورے قرآن میں جہاں بھی استعمال ہوا دبرا یدبروں سے، یدبر یا مدبرات ساتھ میں استعمال ہوا امرا، اس کا مطلب ہے کہ تدبیر کا سارا تعلق خلق سے نہیں ہے، امر سے۔ اور اسی لیے سورہ مبارکہ یونس آیت نمبر 3، ان ربکم الذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام ثم استوى على العرش، کیا انداز ہے پروردگار عالم کا کہ جو دبر الامر کے استعمال سے پہلے اس نے تعریف بیان کرنا شروع کی، الفاظ کے تمہارا پروردگار کون ہے؟ ان ربکم الذی، کون ہے پروردگار؟ خلق السماوات والارض، اس نے آسمانوں کو اور زمینوں کو خلق فرمایا فی ستت ایام، 6 دنوں میں۔ اب بیچارہ مسلمان کیا سمجھا کہ سنڈے سے کام شروع کیا ہوگا، فسٹ ڈے ہو گیا، منڈے سیکنڈ ڈے ہو گئے، اور 6 دن مکمل ہوئے، یہ کائنات 6 دن میں بن گئی۔ ارے کوئی عمارت 6 دن میں نہیں بنتی، اور جب عمارت بنے، اگر میں مثال آپ کی خدمت میں عرض کر دوں کہ جہاں جہاں قانون نافذ ہے مملکتوں میں، وہاں وہاں قانون کی پاسداری لازم ہوتی ہے۔ اگر آپ نے مکان بنانا ہو، زمین بھی آپ کی ہے، پیسہ بھی آپ کا ہے، مٹیریل بھی آپ کا ہے، نقشہ بھی آپ نے پاس کروا دیا ہے، اس کے بعد بھی منظوری لازم ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ اذن ہے۔ جب تک اذن نہ ہو تب تک آپ عمارت بنا نہیں سکتے، پیسہ آپ کا ہے، زمین آپ کی ہے، علت بھی آپ کے ہاتھ میں ہے، مالوی بھی آپ کے ہاتھ میں ہے، جب تک اذن نہ ہو، جب اذن اقتدار نہ ہو تو یہ مکان نہیں بنتے، جب اذن خدا نہ ہو تو کائنات کا نظام آگے چلے کیسے؟ اسی لیے پروردگار ہے سورہ مبارکہ یونس لفظ کو استعمال کیا، جو تدبر الامر، اللہ اس کے بعد کیا کرتا ہے؟ امر کو تدبیر کرتا ہے، اس نے بنایا، خلق فرمایا زمینوں کو، آسمانوں کو 6 دنوں کے اندر۔ یہ 6 دن کون سے ہیں؟ یہ 6 دن نہیں، 6 ادوار، 6 مختلف زمانے جن زمانوں میں خدا نے کائنات کو بنایا، تب بھی یہ 6 ادوار کا ترجمہ شاید مکمل نہیں، کہ پہلے گیس کی شکل میں تھا، گرم تھا، پھر ٹھنڈا کر دیا، پھر پھیلا دیا، پھر آسمان بنا دیا، پھر زمین کو بنا دیا۔ 6 دن پورے ہو گئے، کل بات پڑے گا۔ واقعی ثم استوى على العرش، ایک ایک لفظ جو قریب کر رہا ہے لفظ تدبیر سے، پھر وہ اپنے عرش کی طرف متوجہ ہوا، اس نے اپنے اقتدار کو قائم کر کے، یدبر الامر، اس کے اقتدار کی پہچان یہ ہے کہ زمین و آسمان بنائے ہیں اس نے 6 دن میں، مگر اپنے اقتدار کو تدبیر کے ساتھ مضبوط کیا۔ ایسی تدبیر ہے کہ کوئی تدبیر خدا سے نہ ادھر ہو سکتا ہے نہ ادھر۔ اب آئیے دوسرا مقام تدبیر کے لفظ کو استعمال کیا خدا نے، سورہ مبارکہ یونس کے اندر آیت نمبر 31 میں، آیت نمبر 3 تھی۔ اب کافروں سے سوال، قل، پوچھئے ان سے، من یرزقکم، کہ تمہیں کون رزق پہنچاتا ہے، من السماوات والارض، آسمانوں سے اور زمینوں سے کون پہنچاتا ہے رزق؟ اس کے بعد عجیب جملہ ہے، امن یملک السمع والابصار، اور کون ہے جو تمہاری سماعت اور بصارت پر صاحب ملکیت ہے؟ تمہاری سماعت کا مالک بھی وہی ہے
اور تمہاری بسارت کا مالک بھی وہی ہے. اللہ اکبر. اب جملہ سمجھیے آسان کرتے ہوئے. امام علی نقی علیہ السلام کی مشہور روایت, راوی نے امام سے شکوا کیا تھا کہ مولا آپ بہت دور ہو گئے, آپ سامرہ ہم مدینے ہیں, مدینے سے سامرہ آپ تک اپنا پیغام کیسے بھیجیں, آپ کو لکھے عریضہ لکھیں, آپ کو خط بھیجوائیں, کسی نمائندے کے ہاتھ پیغام بھیجوائیں, کیا کریں؟ اس زمانے میں موبائل فون تھے نہیں, ورنہ امام سے موبائل بات کر لیتے یا کوئی اور طریقہ جدید ہوتا بات کر لیتے. امام نے اتنا آسان طریقہ ارشاد فرمایا, فرمایا تم اپنی بات کو اپنی مدعا کو اپنی زبان پہ لاؤ تو صحیح, تمہاری بات تمہارے کان تک. امیں جملے کو سب مثال دیتا ہوں آپ کو, آپ کے پاس ویسے تو دوسرے میں رکھنے کی پرمیشن کہیں کہیں ہوتی ہے, بلال کبھی کبھی لوگ اس کو استحزان لے لیتے ہیں, دو سمے رکھنے کا مطلب ایک سرکاری ہے اور ایک ہے سرکاری, دو سمے آپ کے پاس ہوں اور دو آپ نے بنائے ہوں اپنے واٹس ایپ کے ایڈریس یا اپنی بنائی ہوئی اپلیکیشن, اور آپ اپنے ہی آپ کو ایک نمبر سے دوسرے نمبر پر اگر سلام کے لیے, تو مجھے بتائیے کہ میں سرور پہ جانے سے پہلے آپ کے اپنی جیب میں رکھے موبائل, ایک جیب یہاں پر ایک یہاں پر ساتھ میں رکھے ہوئے, آپ کے موبائل نمبر پہ آپ کا بھیجا ہوا سلام بعد میں پہنچے گا, پہلے پہنچے گا پر میں سرور کے اندر. تمہاری آواز تمہارے کان میں, میری جیب میں موبائل رکھے, تمہاری آواز تمہارے کان میں بعد میں پہنچے گی, حجت خدا تک پہلے. خدا چاہے آپ کی سماعت کے والیم کو بڑھا دے تو وہ بھی سننے لگے جو مردے باتیں کرتے ہیں, اور اگر چاہے تو آپ کی سماعت کے والیم کو اتنا کم کر دیں کہ آپ گھر کی آواز بھی نہ سن سکے, اسے سماعت میں وہ لفظ. اسی لیے میں مثال عرض کروں آپ کی خدمت میں, ایک زمانہ تھا جبکہ بڑا مشکل تھا کہ یہاں آپ بیٹھے ہوں شارجہ میں اور شارجہ سے آپ کال کر رہے ہو مثلاً پاکستان ہندوستان, تو آپ ہندوستان میں بیٹھے ہوئے اپنے مخاطب کو دیکھ سکتے نہ تھے, ایک زمانہ گزرا, اب تو یہ بات شاید بھول بھلائی گم ہو گئی, ورنہ وہ جو کالے فون ہوتے تھے ڈائلر والے, انگلیاں تھک جاتی تھیں 7 دفعہ گھما گھما کے, اب تو زمانہ ہی لوگ بھول گئے, اب تو اتنا آسان کر دیا کہ آپ کے اسکرین آپ کے سامنے ایسی کہ آپ ٹچ کیجیے اور کام ہو جاتا. تو اس زمانے میں تصور کیجیے کیا ممکن تھا کہ آپ کسی وہاں پر بیٹھے ہوئے شخص کو دیکھ سکتے تھے, اور اس لیے بڑا آسان تھا کبھی کبھی جھوٹ بولنا, اب بڑا مشکل ہو گیا, اب تو لوکیشن ٹریس ہو جاتی موبائل پر, اب آپ کہہ رہے جی میں تو بھی راستے میں ہوں, اب یہ تو شاید آپ کو ہماری جو فیلڈ ہے اس سے متعلق شاید معلومات بھی ہوں, قبلہ کہاں تک ہوتی کہ راستے میں ہے, تو سب کے سب راستے میں ہم کے تلوار پڑے تو ہم لگوانا مثال دیتے ہوں کہ ایک زمانہ گزرا کہ انسان کے لیے ممکن نہیں تھا کہ جہاں سے بصارت بہت کمزور تھی یہاں سے وہاں دیکھ سکتا نہیں تھا, اور ابھی بھی جو دیکھ رہا ہے
इसमें सैटेलाइट से आने वाले सिग्नल्स इंटरनेट के इसका कमाल है। अगर सिग्नल्स खराब हो जाए तो तस्वीर पे झुर्री आ जाती है। हालांकि अस्ते चेहरा बड़ा शानदार हो आपके भाइयों का बहनों का, लेकिन प्रॉब्लम है। अब गौर कीजिएगा, मदीने मुनव्वरा में और मदाइन में कितना फर्क है। मदीने में मौलाए मुत्तकियां और मदाइन में सल्तान मोहम्मदी। कौन सी ऐसी जरिया था, कौन सा ऐसा उन्वान था कि मदाइन में सलमान की मौत की खबर मौलाए मुत्तकियान तक पहुंची, और मौलाए मुत्तकियान किस कौन सी फ्लाइट लेकर पहुंचे वहां तक कि मदाइन में हजरत सलमान के इस्मे मुकद्दस तक इमाम पहुंचे और आपने अपने हाथों से उसको कफन दिया। तो पहुंचने का मसला आएगी। एक और मिसाल, हबशा में मर गया था हबशा का बादशाह नजाशी, जो मुसलमान हो गया था अल्लाह के रसूल के दौर के बाद, और उसकी नमाज जनाजा को अल्लाह के रसूल ने, आजकल तो वादी सलाम जो कराची में कब्रिस्तान है वो नेट पर दस्तयाब है, उसकी लिंक्स आप चाहें तो अपने मरहूम का ब्लॉक नंबर कब्र नंबर डाल दीजिए, कब्र आपके सामने होगी। तो कब्र सामने हो सकती है मगर नमाज जनाजा के लिए मैगर सामने हो तो यहां लगवा ले टीवी, मैगर वहां पर है नमाज यहां पर हो जाए। अल्लाह के हबीब ने नमाज जनाजा पढ़ाई है कहां पर, मदीने में। मैयत कहां पर है, हबशा के अंदर। इसीलिए बास नादान समझे कि नमाज जनाजा गायबाना हो सकती है, उन्हें क्या खबर कि मोहम्मद समझ में नहीं आ रहे। मैयत गायब समझ में आ गई, हाजिर मोहम्मद सलवात पढ़े मोहम्मद। वसीला भी नहीं था जिससे वो देख सकता हो करबला के मैदान से। रवायत तो हमने सुनी है कि शहजादे अली अकबर अलैहिस्सलाम ने मौला से फरमाया था, या राहे गुफा में मौला अब्बास ने, कि बताइए भाई मुस्लिम का अहवाल क्या था। इमाम ने शगाफ्ता किया उंगलियों को, अब मैं जमले कुछ अफसा और उसके दरमियान का मैं देखो, अब कोई नेट नहीं है, कोई सैटेलाइट नहीं है, कोई कनेक्शन नहीं है, वो जिद्द खुदा की दो फिंगर्स हैं और इन बिटवीन फिंगर्स में इमाम ने पूरा मंजर दिखाया कूफे का, राहे कूफा से या करबला से मदीने। तो अगर खुदा चाहे या हुज्जत खुदा इज़्ने खुदा के साथ, मैं कहा हाजियों का मजमा और कहां उसमें इंसान कुजा कुजा कहां कहां, कोई कोई इंसान था, बाकी सब के सब गहरे इंसान हैवानात की शक्ल में थे। अब मैं यमले कुछ सब आवल अब सारा, खुदा चाहे तो निगाहों के पर्दे हटा दे और आप यहां बैठकर आसमान पर मुलाहिजा कर सकते हो। जैसे गहवार में इमाम मुज्तबा अलैहि सलाम लोहे महफूज की तिलावत किया करते थे। अब मैं जब ने को सपना वल अब्सार, बात पढ़ ले मोहम्मद वाले बताओ, या पूछो पैगंबर इनसे कौन है जो रिस्क इनको खिलाता है आसमान से जमीन से, कौन है जो इनकी समात और बसारत पर साहिबे मिल्कियत है, कौन है कि जो निकालता है मुर्दा से जिंदा को और जिंदा से मुर्दा को। बहरहाल बहुत सारी मिसालें हैं, इतनी मिसालें कि जिंदा से मुर्दा का निकालना, स्किन डेड हो जाती है अंदर से ताजा स्किन इंसान की निकल आती है।
ورنہ پہاڑ کے پیٹ میں سے اونٹنی کا نکل آتا. پتھر سے کسی اونٹ کی پیدائش ہو سکتی ہے؟ تو پھر یزید کے گھر سے معاویہ ابن یزید کی پیدائش بھی ہو سکتی ہے. ظاہری معنی بھی لیجئے اور باطنی معنی بھی لیجئے. میت کون ہے اور زندہ کون ہے؟ اللہ اکبر. خدا اس بات پہ قادر ہے کہ میت سے زندہ کو نکال دے اور زندہ سے میت کو نکال دے. پھر اس کے بعد آخر میں پوچھا وہ میں یدبر الامر, اور کون ہے جو امر کی تدبیر کرتا ہے؟ سوالات کتنے ہو گئے؟ اب کون ہے جو رزق دیتا ہے زمین و آسمان؟ نمبر کون ہے جو سماعت اور بصارت کا مالک؟ کون ہے جو زندہ کو نکالتا ہے مردہ سے اور مردہ کو نکالتا ہے زندہ سے؟ پھر پوچھا کون ہے جو امر کی تدبیر کرتا ہے؟ فَسَيَقُولُونَ اللہ. جب ان سے پوچھو گے حبیب تو یہ کافر بھی کہیں گے کہ اللہ. تلوار پڑے ہوں گے امر کی تدبیر تک ہم بات کو لے کر پہنچے. سورہ رعد آیت نمبر 2 اور سورہ سجدہ آیت نمبر 5, یہ دو باتیں اور کہہ کے بات کروں. اللہ الذی رفع السماوات والارض, بغیر عمل اترانا. اللہ وہ ذات ہے جس نے آسمانوں کو بلند کیا بغیر ستونوں کے, ایسے ستون جو آنکھوں سے دیکھ سکو, ایسے نہیں ہیں ستون مگر دکھائی نہیں دیتے. صرف دکھائی نہیں دیتے بلکہ انسان ٹکراتا بھی نہیں ہے ان سے, نہ دکھائی دیتے ہیں اور نہ سجائی دیتے ہیں, نہ نقصان پہنچاتے ہیں مگر وہ ستون. آسمان کو اس نے بلند کیا ایسے ستون کے ساتھ جو دکھائی نہیں دیتے. پھر ثم استوى على العرش, پھر وہ عرش کی طرف متوجہ ہوا اور اپنے اقتدار کو عرش کے ساتھ مضبوط کر دیا. یہ بھی اردو زبان کے ترجمے کی حد تک ہے, اور نہ تو لفظ عرش کا ترجمہ ممکن ہے اور نہ لفظ استفا کا سمجھانا ممکن ہے. خدا نے اپنے نظام کائنات کو ایسا بنایا, اور آئیے بس دل چاہتا ہے دعائے سماعت کے ایک جملے سے بات کو یہاں مکمل کروں. دعائے سماعت دعائے شبور کہلاتی ہے. کبھی اگر جمعے کے دن وقت مل جائے, جو میں کوئی آپ کے آف ہوگا نا, ایسے ہی آہستہ کیوں بول رہے ہیں, پورا ہی ہوتا ہے نا آف, یا کہیں آف نہیں آف نہیں ہے. تلوار پڑھے محمد والے کہ ایک دن چھٹی کا ملتا, اس دن بھی اتنا سارا ہوم ورک دیا کہ جمعہ ہے اس لیے جمعہ بھی کرو, اور باقی سارے ہفتے میں جمعے کے علاوہ ظہر عصر کی نافلہ ہوں گی 8 اور 8, کتنے ہوں گے 16, اور جمعے کے دن 20 ہو جاتی. دعائے ہدا پڑھو, فلاں دعا پڑھو, فلاں سورہ پڑھو, اور جب جمعے کے دن ختم ہونے لگے دعائے سماعت پڑھو. تو ہم تو سوچ رہے ہیں کہ جمعے کا دن چھٹی کا دن ہے, گھر کے سارے کام کریں گے, اور آپ نے کہا دعاؤں کے اندر گھر کے کام تو ہو ہی جائیں گے. اگر دعا سمجھ میں آ گئی تو ہو سکتا ہے صاحب کرامت ہو جاؤ. اللہ اکبر. اگر جناب سلمان بغیر چکچا ڈالے ہوئے ابلتی ہوئی ہانڈی کو ہاتھ سے گھما سکتا ہے تو صاحب کرامت تو انسان ہو سکتا ہے, مگر مسلمان نہ رہے سلمان ہو جائے. تو آیت کے ساتھ ساتھ دعا کر سکتے ہیں جملہ, اللہم انی اسألک بسمک العظیم الاعظم الاعز الاجل الاکرم. ان تمام ناموں کے ساتھ سوال کر رہے ہیں جو پروردگار کے عزت والے, عظمت والے نام ہیں, جلالت والے نام ہیں, کرم والے نام ہیں. الذی
اذا دعیت به علی مغالق ابواب السماء للفتح بالرحمت انفتحت. پانچ جملہ نے نخل پروردگار ان ناموں کا واسطہ کہ جن ناموں کے ذریعے اگر پکارا جائے, اذا دعیت مجھے پکارا جائے, دعا مانگی جائے, تو وہ نام ہیں کہ اگر آسمان کے بند دروازوں پہ پڑھ دیے جائیں تو آسمان کے بند دروازے رحمت کے ساتھ کھل جاتے ہیں. تو آسمان کے دروازے بھی ہوتے تھے, آسمان کے دروازے جب دروازے ہیں تو دروازوں کی کھولنے کا طریقہ بھی ہوتا. اسی لیے مولا متقیان علی ابن ابی طالب علیہ السلام جنت دروازے آسمان کے ادھر, امام نے ساتوں آسمانوں کے نام بتائے اور ساتوں آسمانوں کے خلقت کے عنوان کو سمجھایا کہ کن کن آسمانوں کو خدا نے کس طرح خلق فرمایا. دروازے بھی ہیں, دروازے بند ہیں, مغالق مغلق بند ہیں. یہ کیسے کھلے گا؟ کہ یہ کبھی کھلتا ہے اس طرح سے کہ اوپر سے کوئی عذاب آتا ہے, وہ نہیں. للفتح بالرحمت, جو رحمت کے لیے کھل جائے, ورنہ قوم نو پہ کھلے دروازے اور ایسے کھلے کہ اوپر سے مسلے بالکل بالٹیوں کے پانی آنے لگا. بالرحمت انفتحت, ایسے نام ہے خدا کے اگر آسمان کو پڑھ دیے تو آسمان کے دروازے کھول دیں. سورہ مبارکہ رعد کی آیت نمبر 2 سے اپنی بات کو متصل کرتے ہوئے یہ تدبیر اللہ, اور آخری جملہ سورہ مبارکہ سجدہ کی آیت نمبر 5, یہاں بالکل چار مقامات پہ بالکل منفرد. یدبر الامر, آغاز ہوا آیت کا یدبر الامر, اللہ کون جو امر کی تدبیر کرتا ہے. تدبیر امر کی پہچان کیا ہے؟ کہ اس کی پہچان یہ ہے من السماء الى الارض, آسمانوں سے لے کر زمینوں تک سب میں اس کی تدبیر نافذ ہے امر کے اعتبار سے. ثم یعرج الیہ, اور پھر یہ امر کی تدبیر واپس اس کی طرف بلند ہو جائے گی. فی یوم کانا مقدارہ الف سنۃ مما تعدون, اس ایک دن میں جو تمہارے نزدیک 1000 سال کے برابر. تدبیر امر آتی بھی ہے اللہ کی طرف سے اور قیامت میں واپس جائے گی بھی اللہ کی طرف. آج کی حد تک بات مکمل ہو گئی, اور ابھی ہم قضا میں داخل بھی نہیں ہوئے. قدر کیا ہے, قضا کیا ہے, اور اتنی بات کافی. پروردگار نے 2 ہاتھ رکھے, ایک کا نام رکھا خلق, ایک کا نام رکھا امر. انہی 2 ہاتھوں کے نام ہیں قضا اور قدر, انہی 2 ہاتھوں کے نام قضا اور قدر, انہی 2 ہاتھوں کے نام محو و اثبات, مٹاتا بھی ہے لکھتا بھی ہے, مقدر بھی کرتا ہے اور سائن بھی. سلمان پڑے محمد والے مگر قدر کو سمجھنے کے لیے آج کی حد تک بات کو روکتے ہیں, پھر سورہ قدر کی بات کریں اور کتنے مقامات پہ قدر کے معنی کیا لیے. ایک بہت بڑی بحث ہو گئی کہ کائنات کا شناس, کائنات شناسی اور انسان شناسی, یہ ہے قضا اور قدر کو سمجھنے کی معنی. کہ کائنات کیا ہے, انسان کیا ہے, یا خدا کیا ہے اور انسان کیا ہے. بس یاد رکھیے کہ امر جو ہے وہ قضا ہے, اور جو خلق ہے وہ قدر ہے, جو امر ہے وہ قضا ہے, جو قدر ہے وہ خلق ہے. اور اب انسان ارادے کے طور پر قضائی ارادہ کر سکتا ہے اس میں, یا اس کا ارادہ قدری ہے, اور ارادے کے بعد جو اس سے افعال صادر ہوں تو آیا بالجبر ہوتے ہیں یا بالاختیار ہوتے ہیں,
یہ چار باتیں کل کی تمیز آج چھوڑ کے جاتے ہیں. اور کوشش تو بڑی کر رہا کہ عنوان بڑا آسان کر سکوں، لیکن جب مشکل پیش آتی تو مشکل کو شاگرد دامن تھام لینا چاہیے، ورنہ اتنی گہری وادی میں قدم رکھا ہے اتنا آسان نہیں. اس لیے عقیدہ ہو مگر دلیل کے ساتھ، ایسا نہ ہو کہ انسان خدا کو بھی کوئی اپنے جیسا کوئی بڑا انسان سمجھ لے. ایسا ہو رہا ہے، انشاءاللہ کہتے ہوئے سمجھے ہی نہ تھے کہ انشاء کا مطلب کیا ہے، شائع خدا کیا ہے. ماشاءاللہ کہتے ہوئے سمجھے ہی نہ تھے کہ مشیت خدا کیا ہے. مولا متقیان علی ابن ابی طالب علیہ السلام، بتائیے مولا آپ کے رب کا چہرہ کس طرف ہے، اینا وجہ رب دیکھا، آپ کے رب کا چہرہ کس طرف ہے. امام نے جواب نہیں دیا بلکہ باقاعدہ مثال قائم فرمائی کہ جب تم کسی آگ کو روشن کرتے ہو اور آگ کے شعلے بلند ہوتے ہیں تو بتاؤ اس کے شعلوں کا چہرہ کدھر ہوتا ہے. کہتے ہیں بولا شولوں کا چہرہ تو کہیں ہوتا نہیں، چاروں طرف آگ ایک ہی جیسی ہوتی ہے، سرخ ہوتی ہے. تو اگر تم نار کا چہرہ نہیں بیان کر سکتے، مجھ سے نور اول کا چہرہ کیا پوچھ رہے ہیں. اصل نور ہے جو خالق نور ہے، اس کا چہرہ مجھ سے کیا پوچھ رہے ہیں. اللہ اکبر. ہاں اگر رب کی معرفت کے مظاہر تلاش کرنے فرش اور امام جعفر صادق کل ہم نے ایک جملہ آپ کی خیر پڑھا تھا، ایک چھوڑ دیا. کفو السنتکم الا من خیر، اور تمہیں چاہیے ہمارے چاہنے والوں کہ اپنی زبانوں کو روک لو الا من خیر. ہاں جب بھی کوئی بات کرو زبان سے تو خیر کہو. وَإِيَّاكُمْ أَن تَزْلُقُوا أَلْسِنَتَكُمْ، اور تمہیں تلقین کرتا ہوں کہ اپنی زبانوں کو بچاؤ. کس سے؟ چار باتوں سے بچاؤ، ایک قول زور، ایک بہتان، ایک اسم، ایک عنوان. دیکھو ایک تو جھوٹ بولنے سے، جھوٹی گواہی سے، غنا اور موسیقی سے اپنی زبان کو بچاؤ. ایک بچاؤ بہتان سے، بہتان الگ سے بیان کرے. والاسم والعدوان، اور بچاؤ اپنی زبان کو گناہ سے، اور بچاؤ اپنی زبان کو سرکشی سے. زبان کے جرائم بہت سارے ہیں. بقول معصوم کے کہ اگر زبان سے باقی اعضاء و جوارح کی تکلم کی کیفیت سمجھ میں آ جائے، روز صبح یہ اعضاء و جوارح ایک دوسرے سے باتیں کرتے ہیں. سارے اعضاء و جوارح سے زبان پوچھتی ہے کہ تم کیسے ہو، کہاں جب تک تمہاری طرف سے امن رہے تو خیریت سے، ورنہ جناب زبان تو بول کے جاتی ہے دانتوں کے پیچھے، کہ کبھی رخسار متاثر ہوتے ہیں تو کبھی کوئی اور آزائے بدن. روز زبان کا باقی آزا و جوارے سے ایک گفتگو کا حوالہ معصوم کی پروائے سے ملتا. برحال آپ کی خدمت میں زبان کے استعمال کا سب سے بڑا مسئلہ، بہت اچھی بات ہے کم بولنا، کم بولنا مگر حق بولنا. کم بولیے عیب نہیں ہے، مگر حق بولیے کہ یہی تو شان مومن ہے. اور جب کبھی کربلا والوں کو یاد کیجیے تو پھر امام کے قاتلوں پہ لعنت بولیے، اللہم لعن قتلت الحسین. اور جب امام کے ساتھیوں کو یاد کیا تو امام کی چار سالہ بچی بھی یاد ہے،
میں سب امام کے محبت کرنے والے بیٹوں میں بیٹیوں میں آئزہ احباب میں سب شہید جو کیے گئے اپنے مقام پر شہداء. لیکن بیٹی 4 سال کی ہے نا, اس کو امام نے ایک عجیب انداز سے خدا سے مانگا تھا, خدا ایسی بیٹی عطا فرماؤں اس کو میرے بغیر نیند نہ سے اور مجھے اس کے بغیر آرام نہ سے. سوچنے کی بات ہے دعا قبول ہوئی کہ نہیں ہوئی, اور دعا قبول کیوں نہ ہو جب نام حسین کی برکت سے مانگنے والوں کی دعائیں قبول ہو جاتی ہیں, تو خود آقا حسین کی اپنی دعا کیوں نہ قبول ہو. بس جو امام جتنا قریب تھا اسے اتنا مرا گیا. کبھی جناب سکینہ کے مسائل سنتے ہوئے خیال کیجیے گا, آپ کے جاننے والوں میں آئزہ احباب میں آپ کے اپنے گھر میں چھوٹی بچیاں ہوتی ہیں, ان کا سن تقریباً 4 سال کا ہو, کبھی ان کے محبت بڑے انداز سے دیکھیے کہ وہ کتنا نرم سار بچوں کا ہوتا ہے ان کی طرح. اور جب کسی 4 سال کی بچی کا سار نرم نہ تو سمجھ میں آئے, پھر تصور کیجیے کوئی اگر 60 برس کا ہو اور اس کے ہاتھ اتنے سخت ہو گئے تلوار اور تیر اور بے دلر, جناب سکینہ کے چہرے میں مقدس پہ تماچوں کی شدت بیان کی جاتی ہے, تو شبر کا وجود دیکھیے, بچی کا کمزور وجود سمجھے, کبھی بچی دائیں گر جاتی تھی اور کبھی بائیں گر جاتی تھی. Go!
سکینہ بنت حسین کی عظمت کا واسطہ پروردگار کیا رکھی ہے؟ یتیموں کی دعا بہت جلدی قبول ہو. اگر ہم اور آپ مل کر توسل کریں واقعی تو اسی مجلس سے آپ کے بہتے ہوئے آنسوؤں کے ساتھ شہزادی منصور امی اگر اپنے جتھا سے سفارش کر باب الحویج ہے اس کا چچا باب الحویج اور اس کا 6 مہینے کا بھیا باب الحویج بھائی سے کہہ دے چچا سے کہہ دے بابا سے کہہ دے دادی فاطمہ زہرا سے پروردگار نام سکینہ کا واسطہ تمام مانگنے والوں کی مرادیں پوری کر خدایا جو رزق کے لیے پریشان ہے پروردگار سکینہ کی عظمت کا واسطہ ان کے رزق کے اسباب آسان فرما دے برکت عطا فرما دے ان کے رزق میں اضافہ فرما دے بالا واسطہ محمد والے اور کا پروردگار بیمار ہے خاص طور سے مومنہ کے لیے استماس کر رہے مالک شفائے کامل عطا فرما ہر بیمار مومن کو مومنہ کو دنیا بھر میں جو بھی یہاں بیمار ہے تمام کو شفائے کامل عطا فرما بے اولاد مومن کو صاحب اولاد فرما بالا واسطہ محمد والے محمد کا ہم سب کو بی بی کے روزے کی سعادت نصیب فرما پروردگار تمام مقدس مقامات کی حفاظت فرما امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما ہم سب کو امام علیہ السلام کے ادنا ترین خدمت گزاروں میں شامل فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بجار محمد وآله المعصومين ورحمتك يا ارحم الراحمين ما تبقى Yeah.